السلام علیکم دوستو، اب نیکسٹ سوال حل کرتے ہیں۔ کھرو نیل کو چھلمو نے تھاپا سے ہو۔ جی، پہلے ہم اس پیراگراف کو پڑھتے ہیں، اس کے بعد سوال حل کرتے ہیں، اور اس کے دوران میں ہم آپ کو ٹائم دیں گے کہ آپ اس کو خود پہلے حل کریں گے، اس کے بعد ایکسپلین کیا جائے گا۔ چھ کھو یاگن بیت نام ہوچی میں نمیدا ہنگو کو اوری کھو یاگن نلچ گا مانی تھاروں میدا ہنگو گن سا کھیجوری سسو کھیجول مادا نلچ گا پھاکم میدا حجیمان ہوچی میں نن پھی گا اونن اوگی وا پھی گا اوجی آنن کھونگی گا سم میدا کھوریگو اللیون نینے یورم چورم تھپس میدا ہنگو گن کھوری نلچ گا چھپکو نندو مانی امیدا 저는 한국에 와서 눈을 처음 봤습니다. 눈이 오는 날 가족들과 눈 사람을 만들고 눈 처음도 했습니다. 또 사진을 찍어서 베트남에 있는 가족들에게 보냈습니다. 지, 예, 무슨 개발하면 paragraph에 뒀어. 또, इसको हम explain करते हैं, उसके बाद नीचे दिए गए सवालों को भी हल करते हैं। کہ چھ کھو یاگن بیت نام ہوچی میں نمیدا، میرا جو ہوم ٹون ہے وہ ہوچی میں ہے، بیت نام میں۔ ہنگوک کو اوری کھو یاگن نلچی کا مانی تھرم میدا، اور کوریا اور ہمارے جو ہوم ٹون کا جو نلچی ہے وہ موسم ہے، بڑا ہی مختلف ہے، بڑا، یعنی کہ میرے ملک کا موسم اور ہے اور کوریا کا موسم اور ہے۔ ہنگوکن سا کھیجور اس سو کھیجول مادا نلچی کا پکو میدا، اور کوریا میں کیونکہ چار موسم ہوتے ہیں اور ہر موسم کا جو ویدر ہے وہ مختلف ہوتا ہے، جو نلچی ہے مختلف ہوتا ہے۔ حجی مان لیکن ہوچی منن پھی گا اونن اوگی وا پھی گا اوجی آنن کھونگی گا اشمیدہ، لیکن جو ہوچی من سٹی ہے اس کے اندر تو بارشیں ہوتی ہیں، اور اس وقت بڑا ویٹ سیزن یعنی گیلا موسم ہوتا ہے، اور جب بارشیں نہیں ہوتی تو بڑی ڈرائی موسم ہوتا ہے۔ تو اوگی کہتے ہیں ویٹ موسم کو، اور کھونگی کہتے ہیں ڈرائی موسم کو۔ تو کھری کو النے یورم شورم تھپس میں آتا، لیکن سارا ہی سال تقریباً جو ہے وہ گرمی کی طرف گرم ہوتا ہے، گرمیوں کی طرف گرم ہوتا ہے۔ تو ہنگون کھیور نلچی کا چھپکو نوندو مانی امیدا، لیکن کوریا کے اندر جو موسم سرما ہے، ونٹر ہے، وہ بہت زیادہ ٹھنڈا ہوتا ہے اور برفباری بہت ہوتی ہے۔ چونن ہنگو کے پاس ہو نونل چھوم پس میدا، میں تو پہلی دفعہ کوریا میں جب آیا تو پہلی دفعہ برف دیکھی تھی۔ نونی اونن نل کھاجوک تلگوا نون سارا من من تلگو نون ساؤم دو حسمیدا،
تو جس دن برف باری ہوتی ہے تو میں اپنی فیملی کے ساتھ جناب برف کے آدمی بناتے ہیں, برف کے گولے بناتے ہیں اور برف سے لڑائی کرتے ہیں. نون ساؤم دو اسمدا جی, برف کے گولے بنا بنا کے جہاں ایک دوسرے سے فائٹنگ کرتے ہیں. تو ساجن چکو سو بہت نام انن کھاچوک تو رہ گئے فن اسمدا, اور تصویریں کھینچ کر بہت نام میں موجود اپنی فیملی کو بھی سینڈ کرتے ہیں. جی دوستو, اب ہم اس کا سوال حل کرتے ہیں. ہاں جی ایل بون ہنگو نلچی و بیت نام ہوچی مین نلچ نے اتو کے تھل آئے ہو, یعنی کوریا کا موسم اور بیت نام کا موسم کس طرح ایک دوسرے سے مختلف ہیں. ہنگو کا آپ نے لکھنا ہے اور اس کے بعد بیت نام ہوچی مین کا موسم لکھنا ہے. اور ای بون میں ای سارا من ہنگو کے سو نونی اونن نل بوسل حس میں حس ہو مودو کھرو کھرو سے ہو. جی اس آدمی کا جب یہ کوریا میں برف باری ہوتی ہے تو کیا کام کرتے ہیں جی, کیا کام کرتے ہیں جی؟ تو برف کے آدمی بناتے ہیں, برف کے گولے بنا بنا کے ایک دوسرے سے فائٹنگ کرتے ہیں. تو آپ اس میں سرچ کریں اور مدھو کھرو سے ہو, یعنی اس میں ایک جواب نہیں ہے, اگر دو تین بھی ہیں تو آپ سلیکٹ کریں. جی اب ہم آپ کو اس کے چھونگ دپن بتاتے ہیں. جی یہ رہے اس کے چھونگ دپن, کوریا کے اندر موسم کیسا ہوتا ہے اور ویتنام میں کیسا ہوتا ہے. کوریا میں جیسا کہ آپ نے اوپر پڑھا ہے کہ البون سا کھجوری سو سو چار موسم ہوتے ہیں. کھیور انہوں چھپ کو نم دمانی وایو, اور موسم سرما بڑا ٹھنڈا اور برف باری ہوتی ہے. لیکن ویتنام میں اس کے برف سے ال نے نینے یوروم سروم تھو وایو, پورا سال ہی گرمی ہوتی ہے. اور ایبون پھیگا اونن اوگی وا پھیگا اوجی آنن کھونگی کا اسمیدا, یعنی کہ جب برف بارشیں ہوتی ہیں تو اس وقت موسم بہت ویٹ ہوتا ہے, گیلا ہوتا ہے, اور جب بارشیں نہیں آتی تو بہت ڈرائی ہو جاتا ہے, کھنج ہو جاتا ہے. تو دوسرے سوال کا ای اور سب سا اس کے دو اس کے جواب آپ نے سلیکٹ کرنے ہیں. تو یہ آپ کے سامنے جوابات ہیں, یہ آپ اس کی پریکٹس کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے آپ پیراگراف کو بار بار پڑھیں, اس کی پریکٹس کریں, اس کے بعد جواب نکالنا کوئی مشکل کام نہیں ہوتا. اگر پیراگراف آپ کو سمجھ آتا ہے تو جواب ایزیلی آپ سولو کر سکتے ہیں. اوکے, اللہ حافظ.